अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 30वां पारा। अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुँच गए आखिरी पारे तक। 30वें पारे की पहली सूरत सूरह नबा है। इसमें 2 रुकू हैं, 40 आयात हैं, मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून। ये लोग किस चीज़ के बारे में सवाल कर रहे हैं, पूछ गिछ कर रहे हैं। अनिन नबाइल अज़ीम, क्या उस बड़ी खबर के बारे में जिसके मुतल्लिक ये लोग मुख्तलिफ चेमगोइयाँ करने में लगे हुए हैं। वो बड़ी खबर कौन सी है? क़यामत की खबर। जो कुछ उन्होंने समझ रखा है उसके बारे में वो हरगिज़ सही नहीं है। आखिरत के मुतल्लिक जो बातें ये लोग बना रहे हैं वो सब गलत हैं। कल्ला सयालमून सुम्मा कल्ला सयालमून, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। हरगिज़ नहीं, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा। अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा वल जिबाला औतादा व खलक़नाकुम अज़वाजा व जअलना नौमकुम सुबाता व जअलना लैला लिबासा। क्या वाक़या ये नहीं है कि हमने ज़मीन को फ़र्श बनाया और पहाड़ों को मेखों की तरह गाड़ दिया और तुम्हें मर्दों और औरतों के जोड़ों की शक्ल में पैदा किया और तुम्हारी नींद को बाइसे सुकून बनाया और रात को पर्दापोश और दिन को माश का वक्त बनाया और तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमान कायम किए और एक नहायत रोशन और गर्म चिराग पैदा किया यानी सूरज, और बादलों से लगातार बारिश बरसाई ताकि इसके ज़रिए से गल्ला और सब्ज़ी और घने बाग उगाएं। बेशक फैसले का एक दिन मुकर्रर है। इन्न यौमल फस्ल कान मीक़ाता। जिस रोज़ सूर में फूंक मार दी जाएगी तुम फौज दर फौज निकल आओगे और आसमान खोल दिया जाएगा हत्ता कि वो दरवाजे ही दरवाजे बनकर रह जाएगा और पहाड़ चलाए जाएंगे यहाँ तक कि वो रेत हो जाएंगे। दर हकीकत जहन्नुम एक घात है। इन्ना जहन्नमा कानत मिरसादा। घात में है जहन्नुम। घात उस जगह को कहते हैं जो शिकार को फांसने के लिए बनाई जाती है ताकि वो बेखबरी की हालत में आए और अचानक उसमें फंस जाए। जहन्नुम के लिए ये लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया गया है कि अल्लाह के बागी उससे बेखौफ होकर दुनिया में ये समझते हैं कि अल्लाह की कोई ये दुनिया है, ये खुली आमाज का है और यहाँ किसी पकड़ का खतरा नहीं। लेकिन जहन्नुम उनके लिए एक ऐसी छुपी हुई घात है जिसमें वो यकायक फंस जाएंगे। सरकशों का ठिकाना है जिसमें वो मुद्दतों पड़े रहेंगे। उसके अंदर किसी ठंडक और पीने के काबिल किसी चीज़ का मज़ा वो ना चखेंगे। कुछ मिलेगा तो बस गर्म पानी और बहती पीप, उनके करतूतों का भरपूर बदला। इन्नहुम कानू ला यरजूना हिसाबा, वो किसी हिसाब की तवक्को नहीं रखते थे और हमारी आयात को उन्होंने बिल्कुल झुटला दिया था और हाल ये था कि हमने हर चीज़ गिन गिन कर लिख रखी थी। अब चखो मज़ा, हम तुम्हारे लिए अजाब के सिवा किसी चीज़ में हरगिज़ अजाफा नहीं करेंगे। फजूकू फलन नज़ीदकुम इल्ला अजाबा, बस अजाब में इजाफा होता जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। इन्ना लिल मुत्तकीना मफाजा, दूसरी तरफ यकीनन मुत्तकियों के लिए कामरानी का एक मुकाम है। बाग और अंगूर और नौखेज हमसन हम उम्र लड़कियां, छलकते हुए जाम, वहाँ कोई बेहुदा और झूठी बात वो नहीं सुनेंगे। जजा और काफ़ी इनाम तुम्हारे रब की तरफ से है। उस नहायत मेहरबान अल्लाह की तरफ से जो ज़मीन और आसमानों का और उनके दरमियान की हर चीज़ का मालिक है, जिसके सामने किसी को बोलने का हौसला नहीं है। यानी मैदान हशर में अल्लाह के दरबार के रोब का ये आलम होगा कि ज़मीन वाले हों या आसमान वाले,
किसी की भी ये मजाल ना होगी कि वो खुद अल्लाह के हजूर ज़बान खोल सके या कोई किसी बात में मुदाखलत कर सके। जिस रोज़ रूह और मलाइका सफ बस्ता खड़े होंगे, कोई ना बोलेगा सिवाय उसके जिसे रहमान इजाज़त दे और जो ठीक बात कहे। वो दिन बरहक है, अब जिसका जी चाहे अपने रब की तरफ पलटने का रास्ता अख्तियार कर ले। हमने तुम लोगों को उस अजाब से डरा दिया है जो करीब आ लगा है। जिस रोज आदमी वो सब कुछ देख लेगा जो उसके हाथों ने आगे भेजा है, और काफिर पुकार उठेगा काश मैं खाक हो गया होता। यौम यंजुरुल मरउ मा कद्दमत यदाहु व यकूलुल काफिरु या लैतनी कुन्तु तराबा। काश कि मैं मिट्टी हो गया होता। सूरतुन नाजियात, मक्की सूरत, 2 रुकू 46 आयात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। वन्नाज़िआति गर्क़ा वन्नाशिताति नश्ता वस्साबिहाति सबहा फस्साबिक़ाति सबक़ा फलमुदब्बिराति अमरा यौम तर्जुफुर राजिफा तत्बउहुर रादिफा। कसम है उन फरिश्तों की जो डूब कर खींचते हैं, यानी इंसान की जान निकालते वक्त डूब कर खींच कर जान निकालते। नाजियात, नज़ा का वक्त भी कहते हैं, जब इंसान का आखिरी वक्त होता, कहते हैं उस पर नज़ा का आलम तारी है। और आहिस्तगी से निकाल कर ले जाते हैं। वन्नाशिताति नश्ता, जालिमों की काफिरों की रूह जब निकाली जाती है। वन्नाजियाति गर्का, डूब कर खींच कर। और मोमिनों की वन्नाशिताति नश्ता, आहिस्तगी से बंद खोल खोल कर। वस्साबिहाति सबहा, और उन फरिश्तों की जो कायनात में तेजी से तैरते फिरते हैं, यानी अहकाम में इलाही की तामील में भी तेजी से रवां दवां रहते हैं। और जब इंसान की रूह लेकर जाते हैं आसमानों की तरफ, तो भी तैरते हुए जाते हैं। फिर हुक्म बजा लाने में सबकत करते हैं। फिर अहकाम इलाही के मुताबिक मामलात का इंतज़ाम चलाते हैं। उन सब की कसम खा के क्या फरमाया गया? जिस रोज हला मारेगा जलजले का झटका, यौम तर्जुफुर राजिफा, उसके पीछे एक और झटका पड़ेगा। कुछ दिल होंगे जो उस रोज खौफ से कांप रहे होंगे, निगाहें उनकी सहमी हुई होंगी। ये लोग कहते हैं क्या वाकई हम पलटा कर फिर वापस लाए जाएंगे? आइन्ना लमरदूदून फिल हाफिरा, क्या जब हम खोखली बोसीदा हड्डियां बन चुके होंगे? कहने लगे ये वापसी तो फिर बड़े घाटे की होगी। यानी मजाक करते हैं, मजाक में कहते हैं। जब उनसे कहा जाता है कि हाँ ऐसा ही होगा, तो वो मजाक के तौर पर आपस में एक दूसरे से कहते हैं कि यारो, अगर वाकई हमें पलटकर दोबारा जिंदगी की हालत में वापस आना पड़ा तब तो हम मारे गए, फिर तो बड़े घाटे की वापसी होगी ये। हालांकि ये बस इतना काम है कि एक जोर की डांट पड़ेगी और यकायक ये खुले मैदान में मौजूद होंगे। फ़इन्नमा हिया ज़जरतुम वाहिदा फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा हल अताका हदीसु मूसा, क्या तुम्हें मूसा के किस्से की खबर पहुंची है, जब उसके रब ने उसे तवा की मुकद्दस वादी में पुकारा था कि फिरौन के पास जा, वो सरकश हो गया है, और उससे कह क्या तू इसके लिए तैयार है कि पाकीज़गी अख्तियार कर और मैं तेरे रब की तरफ तेरी रहनुमाई करूं, तो उसका खौफ तेरे अंदर पैदा हो। फिर मूसा ने फिरौन के पास जाकर उसको बड़ी निशानी दिखाई, मगर उसने झुटला दिया और ना माना। फिर चालबाजियां करने के लिए पलटा और लोगों को जमा करके उसने पुकार कर कहा, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, अना रब्बुकुमुल आला फ़ाख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला। आखिरकार अल्लाह ने उसे आखिरत और दुनिया के अज़ाब में पकड़ लिया। दर हकीकत इसमें बड़ी इबरत है हर उस शख्स के लिए जो डरे। क्या तुम लोगों की तख्लीक ज्यादा सख्त काम है या आसमान की? आ अंतुम अशद्दु खल्कन अमिस समाउ बनाहा, अल्लाह ने उसको बनाया, उसकी छत खूब ऊंची उठाई, फिर उसका तवाजुन कायम किया और उसकी रात ढांकी और उसका दिन निकाला। उसके बाद जमीन को उसने बछाया, उसके अंदर से उसका पानी और चारा निकाला और पहाड़ उसमें गाड़ दिए जिंदगी के सामान के तौर पर, तुम्हारे लिए और तुम्हारे मवेशियों के लिए। फ़ाइज़ा जाअत तित्तामतुल कुबरा, फिर जब वो हंगामा अजीम बरपा होगा, यानी क़यामत का, जिस रोज़ इंसान अपना सब किया धरा याद करेगा।
اور ہر دیکھنے والے کے سامنے دوزخ کھول کر رکھ دی جائے گی۔ تو جس نے سرکشی کی تھی اور دنیا کی زندگی کو ترجیح دی تھی، دوزخ ہی اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ اور جس نے اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف کیا تھا اور نفس کو بری خواہشات سے باز رکھا تھا، جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ یہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ آخر وہ گھڑی کب آئے گی؟ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا۔ تمہارا کیا کام کہ اس کا وقت بتاؤ، اس کا علم تو اللہ پر ختم ہے، تم صرف خبردار کرنے والے ہو۔ اور ہر اس شخص کو جو اس کا خوف کرے، جس روز یہ لوگ اسے دیکھ لیں گے تو انہیں یوں محسوس ہوگا کہ دنیا میں یا حالت موت میں یہ بس ایک دن کے پچھلے پہر یا اگلے پہر تک ٹھہرے ہیں۔ یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا۔ سورہ عبس مکی صورت ہے، 1 رکوع اور 42 آیات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبس وتولی ان جاءہ الاعمی وما یدریک لعلہ یزکی۔ ترش روح ہوا یعنی تیوری چڑھائی اور بے رخی برتی اس بات پر کہ وہ اندھا اس کے پاس آ گیا۔ بعد کی آیات سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ترش روئی اور بے رخی برتنے والے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ اور جس نابینا کا یہاں ذکر ہے وہ حضرت عبداللہ ابن مکتوم تھے، جو حضرت خدیجہ کے پھوپھیزاد بھائی تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کفار مکہ کے بڑے بڑے سرداروں کو دین اسلام کی دعوت دے رہے تھے۔ اتنے میں حضرت عبداللہ ابن مکتوم حاضر ہوئے۔ ظاہر ہے انہیں تو نظر بھی نہیں آتا تھا۔ انہوں نے کچھ سوالات کرنے چاہے، حضور کو اس موقع پر ان کی مداخلت ناگوار گزری۔ اس پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ کو کیا خبر، شاید وہ سدھر جائے یا نصیحت پر دھیان دے۔ وما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکریٰ۔ یا نصیحت پر دھیان دے اور نصیحت کرنا اس کے لیے فائدہ مند ہو، یعنی عبداللہ ابن مکتوم کے لیے۔ لیکن جو شخص بے پرواہی برتتا ہے اس کی طرف تو آپ توجہ کرتے ہو، یعنی وہ جو کفار مکہ بیٹھے تھے۔ حالانکہ اگر وہ نہ سدھرے تو تم پر اس کی کیا ذمہ داری ہے؟ آپ کو تو یہ تھا نا کہ یہ انفلوئنشل لوگ ہیں، یہ اگر سمجھ جائیں، یہ سدھر جائیں تو ان کے اثرات دوسروں پہ بھی پڑیں گے۔ لیکن اللہ فرماتے ہیں اگر وہ نہیں بھی سدھریں گے تو آپ پہ کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ وما علیک الا یزکی۔ اور جو خود آپ کے پاس دوڑتا ہوا آیا ہے اور ڈر رہا ہوتا ہے اس سے آپ بے رخی برت رہے ہیں، ہرگز نہیں۔ یہ تو ایک نصیحت ہے، جس کا جی چاہے اسے قبول کر لے۔ یہ ایسے صحیفوں میں درج ہے جو عزت والے ہیں، بلند مرتبہ ہیں، پاکیزہ ہیں، معزز اور نیکوکار کاتبوں کے ہاتھوں میں رہتے ہیں، یعنی معزز فرشتوں کے ہاتھوں میں۔ لعنت ہو انسان پر، کیسا سخت منکر حق ہے۔ کس چیز سے اللہ نے اسے پیدا کیا؟ قتل الانسان ما اکفر من ای شیء خلق من نطفۃ خلقہ فقدر۔ نطفے کی ایک بوند سے اللہ نے اسے پیدا کیا، پھر اس کی تقدیر مقرر کی، پھر اس کے لیے زندگی کی راہ آسان کی، پھر اسے موت دی اور قبر میں پہنچایا، پھر جب چاہے وہ اسے دوبارہ اٹھا کھڑا کرتے۔ ہرگز نہیں، اس نے وہ فرض ادا نہیں کیا جس کا اللہ نے اسے حکم دیا تھا۔ پھر ذرا انسان اپنی خوراک کو دیکھے، ہم نے خوب پانی برسایا، پھر زمین کو عجیب طرح پھاڑا، پھر اس کے اندر اگائے غلے اور انگور اور ترکاریاں اور زیتون اور کھجوریں اور گھنے باغ اور طرح طرح کے پھل اور چارے تمہارے لیے اور تمہارے مویشیوں کے لیے زندگی کے سامان کے طور پر۔ آخر کار جب وہ کان بہرے کر دینے والی آواز بلند ہوگی، اس روز آدمی اپنے بھائی اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ۔ ان میں سے ہر شخص پر اس دن ایسا وقت آ پڑے گا کہ اسے اپنے سوا کسی کا ہوش نہ ہوگا۔ کچھ چہرے اس روز دمک رہے ہوں گے، چمک رہے ہوں گے۔ وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قترہ اولئک ھم الکفرۃ الفجرہ۔ کچھ چہرے روشن ہوں گے، حشاش بشاش اور خوش و خرم،
اور کچھ چہروں پر اس روز خاک اڑ رہی ہوگی، سیاہی چھائی ہوئی ہوگی، یہی کافر و فاجر لوگ ہوں گے۔ سورۃ التکویر مکی صورت ہے، 1 رکوع اور 29 آیات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت۔ جب سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جب تارے بکھر جائیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی۔ عربوں کے ہاں اس اونٹنی سے زیادہ قیمتی مال اور کوئی نہیں تھا جو بچہ جننے کے قریب ہو۔ اس حالت میں اس کی بہت زیادہ حفاظت کی جاتی تھی، ایسی اونٹنیوں سے لوگ غافل نہیں ہوتے تھے۔ تو فرمایا وہ ایسا وقت ہوگا کہ یہ اونٹنیاں جو ہیں یہ بھی بیکار چھوڑی جائیں گی، اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ۔ اور جب جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے ایک ہی جگہ پہ، اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے اور جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں گی، یعنی انسان اثر نو اسی طرح زندہ کیے جائیں گے جس طرح دنیا میں مرنے سے پہلے جسم و روح کے ساتھ زندہ تھے۔ اور جب زندہ گاڑی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس قصور میں ماری گئی، اور جب اعمال نامے کھول دیے جائیں گے، اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے گا، اور جب جہنم دہکائی جائے گی، اور جب جنت قریب لے آئی جائے گی، اس وقت ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا لے کر آیا۔ کیسی منظر کشی کی گئی ہے نا قیامت کے دن کی۔ اور آخر میں کیا کہا؟ اس دن ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا، علمت نفس ما احضرت، کہ کیا لے کر حاضر ہوا ہے آج وہ۔ ہر شخص جان لے گا دنیا میں کیا کرتا رہا، کیا اعمال کیے، اور اس کے پاس کیا جمع پونجی ہے اب اپنے آپ کو بچانے کی۔ ہرگز نہیں، میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے والے اور چھپ جانے والے تاروں کی۔ فلا اقسم، پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے والے اور چھپ جانے والے تاروں کی، اور رات کی جب کہ وہ رخصت ہوئی، اور صبح کی جب کہ اس نے سانس لی۔ صبح سانس لیتی ہے، آکسیجن چھوڑتے ہیں۔ یہ در حقیقت ایک بزرگ پیغامبر کا قول ہے، یہ قرآن پاک۔ انہو لقول رسول کریم، یہاں رسول کریم سے کون مراد ہے؟ جبریل علیہ السلام۔ یہ جبریل علیہ السلام کا قول ہے۔ جبریل علیہ السلام کا قول کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ قرآن انہی کا قول ہے، ان کا اپنا کلام ہے، بلکہ قول پیغامبر کے الفاظ خود ہی یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ اس ہستی کا کلام ہے جس نے اسے پیغامبر بنا کر بھیجا ہے۔ ذی قوت عند ذی العرش مکین، بڑی توانائی رکھتا ہے عرش والے کے ہاں، بلند مرتبہ ہے، وہاں اس کا حکم مانا جاتا ہے، وہ با اعتماد ہے۔ یہ جبریل علیہ السلام کی خوبیاں بتائی جا رہی ہیں۔ اور اہل مکہ، تمہارا رفیق مجنون نہیں ہے۔ رفیق سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس نے اس پیغامبر کو روشن افق پر دیکھا، یہ وہی بات جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی۔ وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ، جبریل علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افق کے مشرقی کنارے پر اپنی اصلی حالت میں دیکھا تھا، اور وہ غیب کے اس علم کو لوگوں تک پہنچانے کے معاملے میں بخیل نہیں ہے، اور یہ کسی شیطان مردود کا قول نہیں ہے۔ پھر تم لوگ کدھر چلے جا رہے ہو؟ فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ، یہ تو سارے جہان والوں کے لیے ایک نصیحت ہے، تم میں سے ہر اس شخص کے لیے جو راہ راست پر چلنا چاہتا ہے۔ لِمَنْ شَاءَ مِنْكُمْ أَنْ يَسْتَقِيمَ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ رب العالمین نہ چاہے، اس لیے ہمیں رب العالمین سے توفیق مانگنی چاہیے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ سورۃ الانفطار مکی صورت ہے،
1 रुकू और 19 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़स्समाउ फतरत वइज़ल कवाकिबु इंतसरत वइज़ल बिहारु फुज्जिरत वइज़ल कुबूरु बुसिरत अलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। जब आसमान फट जाएगा और जब तारे बिखर जाएंगे और जब समुंदर फाड़ दिए जाएंगे और जब कब्रें खोल दी जाएंगी, उस वक्त हर शख्स को उसका अगला पिछला सब किया धरा मालूम हो जाएगा। कब्रों के खोले जाने से मुराद क्या है कि लोग असर नौ जिंदा करके उठाए जाएंगे। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बि रब्बिकल करीम, ऐ इंसान किस चीज़ ने तुझे अपने उस रब्बे करीम की तरफ से धोखे में डाल दिया, जिसने तुझे पैदा किया, तुझे शक्ल सूरत से दुरुस्त किया, तुझे मुतनासिब बनाया और जिस सूरत में चाहा तुझे जोड़ कर तैयार किया। हरगिज़ नहीं, बल्कि असल बात यह है कि तुम लोग जज़ा सज़ा को झुठलाते हो, हालांकि तुम पर निगरान मुकर्रर हैं ऐसे मुअज़्ज़िज़ कातिब जो तुम्हारे हर फेल को जानते हैं, किरामन कातिबीन जो हमारा एक एक अमल लिख रहे हैं। यकीनन नेक लोग मज़े में होंगे। इन्नल अबरार लफ़ी नईम, अल्लाह ताला हमें अबरार में शामिल कर ले। व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, और बेशक बदकार लोग जहन्नुम में जाएंगे। या अल्लाह हमें उन लोगों के करीब भी न करना। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम यस्लौनहा यौमद्दीन, जज़ा के दिन वो उसमें दाखिल होंगे और उससे हरगिज़ गायब ना हो सकेंगे। और तुम क्या जानते हो कि वो जज़ा का दिन क्या है? तुम्हें क्या खबर कि वो जज़ा का दिन क्या है? ये वो दिन है जब किसी शख्स के लिए कुछ करना किसी के बस में ना होगा। फैसला उस दिन बिल्कुल अल्लाह के इख्तियार में होगा। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन मक्की सूरत है, 1 रुकू और 36 आयात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा क़्तालू अलन नासी यस्तौफ़ून व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून। तबाही है डंडी मारने वालों के लिए, जिनका हाल ये है कि जब लोगों से लेते हैं तो पूरा पूरा तोल कर लेते हैं, और जब इनको नाप कर या तोल कर देते हैं तो उन्हें घाटा देते हैं। क्या ये लोग नहीं समझते कि एक दिन ये उठाकर लाए जाने वाले हैं, उस दिन जबकि सब लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे? हरगिज़ नहीं, यकीनन बदकारों का नामा अमाल कैद खाने के दफ्तर में होगा। इन्ना किताब अल फुज्जारी लफ़ी सिज्जीन, सिजन कैद खाने को कहते हैं। सिज्जीन जो है ज़ेरे ज़मीन एक कैद खाना है, गुनाहगारों की रूहें वहाँ पहुँचा दी जाती। और तुम्हें क्या मालूम कि वो कैद खाना का दफ्तर क्या है? वमा अदराका मा सिज्जीन, किताब मरकूम, वो एक किताब है लिखी हुई। वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन, तबाही है उस रोज़ झुठलाने वालों के लिए जो रोज़े जज़ा को झुठलाते हैं और उसे नहीं झुठलाता मगर हर वो शख्स जो हद से गुजर जाने वाला और बदअमल है। उसे जब हमारी आयात सुनाई जाती हैं तो कहता है ये तो अगले वक्तों की कहानियां हैं। हरगिज़ नहीं, बल्कि दरअसल इन लोगों के दिलों पर उनके बुरे अमाल का जंग चढ़ गया है। यानी जिन गुनाहों का ये इर्तिकाब करते रहे हैं उनका जंग इनके दिलों पर पूरी तरह चढ़ गया है, इसलिए जो बात सरासर माकूल भी है वो भी उनको अफसाना नजर आती है। हरगिज़ नहीं, बिल यकीन उस रोज़ ये अपने रब की दीद से महरूम रखे जाएंगे, फिर ये जहन्नुम में जा पड़ेंगे। फिर इनसे कहा जाएगा कि ये वही चीज़ है जिसे तुम झुठलाया करते थे। हरगिज़ नहीं, बेशक नेक आदमियों का नामा अमाल बुलंद पाया लोगों के दफ्तर में है। ये है इल्लीजीन। इन्ना किताब अल अबरारी लफ़ी इल्लीजीन वमा अदराका मा इल्लीयून किताबुम मरकूम यशहदुहुल मुकर्रबून। तुम्हें क्या खबर क्या है ये बुलंद पाया लोगों का दफ्तर क्या है? वो इल्लीयीन, एक लिखी हुई किताब जिसकी निगहदाश्त मुकर्रब फरिश्ते करते हैं। बेशक नेक लोग बड़े मज़े में होंगे, ऊंची मसनदों में मसहरियों पर बैठे नज़ारे कर रहे होंगे। उनके चेहरों पर तुम खुशहाली की रौनक महसूस करोगे। उनको नफीस तरीन सरबंद शराब पिलाई जाएगी जिस पर मुश्क की मोहर लगी हुई होगी। खितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिका फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून।
جو لوگ دوسروں پر بازی لے جانا چاہتے ہیں وہ اس چیز کو حاصل کرنے میں بازی لے جانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ جنت کے مناظر بتاتے بتاتے جنت میں رحیق مختوم کی سربند شراب کا ذکر کرتے ہوئے، جس کی مشک کی مہر جس پہ لگی ہوئی ہوگی، درمیان میں رک کر یہ کہہ رہے ہیں لوگوں اگر مقابلے کرنے ہیں، اگر ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی ہے، ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کرنی ہے، تو وفی ذالک، ایسی جنت کے لیے فلیتنافس المتنافسون، یہ بازی لے جانے والوں کو چاہیے کہ اس میں بازی لے جانے کی کوشش کریں، اس میں مقابلے کرنے کی کوشش کریں۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی بتا دیا گیا پھر اسی بات کا وہی کنٹینیوشن، وَمِزَاجُهُ مِن تسنیم، وہ جو شراب ہے جس کی بات ہو رہی تھی، اس شراب میں تسنیم کی آمیزش ہوگی۔ عَيْنًا يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ، یہ تسنیم کیا ہے؟ یہ ایک چشمہ ہے جس کے پانی کے ساتھ مقرب لوگ شراب پیئیں گے۔ مجرم لوگ دنیا میں ایمان لانے والوں کا مذاق اڑاتے تھے، جب ان کے پاس سے گزرتے تو آنکھیں مار مار کر ان کی طرف اشارے کرتے تھے، لیکن اللہ نے ایک ایک چیز نوٹ کر دی، اور ایسا ہوتا ہے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، آنکھیں مار مار کر ان کی طرف اشارے کرتے تھے، اپنے گھر والوں کی طرف پلٹتے تو مزے لیتے ہوئے پلٹتے تھے، اور جب انہیں دیکھتے تو کہتے کہ یہ بہکے ہوئے لوگ ہیں، حالانکہ وہ ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے۔ اور آج ایمان لانے والے کفار پر ہنس رہے ہیں۔ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، اب ان کی باری ہے، اب یہ کافروں پر ہنس رہے ہیں مومن۔ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ، مسندوں پر بیٹھے ہوئے، تکیے لگائے ہوئے دیکھ رہے ہیں، ان کا حال دیکھ رہے ہیں۔ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ، مل گیا نا کافروں کو ان حرکتوں کا ثواب جو وہ کیا کرتے تھے، یعنی جس طرح دنیا میں ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اب یہ تختوں پہ بیٹھ کے ان کو دیکھ رہے ہیں۔ سورۃ الانشقاق، مکی سورت، 1 رکوع اور 25 آیات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت، جب آسمان پھٹ جائے گا اور اپنے رب کے فرمان کی تعمیل کرے گا، اور اس کے لیے حق یہی ہے کہ اپنے رب کا حکم مانے، اور جب زمین پھیلا دی جائے گی اور جو کچھ اس کے اندر ہے اسے باہر پھینک کر خالی ہو جائے گی، یعنی مرے ہوئے انسان اس کے اندر جو پڑے ہیں سب کو نکال باہر کرے گی، اور جو کچھ اس کے اندر ہے اسے باہر پھینک کر خالی ہو جائے گی، اور اپنے رب کے حکم کی تعمیل کرے گی، اور اس کے لیے حق یہی ہے کہ اس کی تعمیل کرے۔ اے انسان، تو مشقت اٹھاتے ہوئے اپنی رب کی طرف چلا جا رہا ہے۔ یا ایھا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقیہ، کشاں کشاں تو اپنے رب کی طرف چلا جا رہا ہے مشقت اٹھاتے ہوئے، اور اس سے ملنے والا ہے۔ یہ زندگی ہے ہی مشقت۔ لقد خلقنا الانسان فی کبد، محنت مشقت کے لیے اللہ نے انسان کو پیدا کیا۔ کوئی بیماری کی مشقتیں اٹھا رہا ہے، کوئی مالی تنگی کی مشقتیں اٹھا رہا ہے، اور یہ سفر اس کا گزر رہا ہے کس کی طرف جا رہا ہے؟ وہ اپنے رب کی طرف۔ فملاقی، اور تو اس سے ملاقات کرنے والا ہے۔ پھر جس کا نامہ اعمال اس کے سیدھے ہاتھ میں دیا گیا، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، اس سے ہلکا حساب لیا جائے گا۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، یا اللہ ہم سے بھی آسان حساب لینا۔ یہ آسان حساب کیا ہوتا ہے؟ آسان حساب یہ ہوتا ہے کہ اس سے سخت سوال جواب نہیں کیے جائیں گے، اس سے نہیں پوچھا جائے گا کہ فلاں فلاں کام تو نے کیوں کیے تھے اور تیرے پاس ان کاموں کے لیے کیا عذر ہے۔ اس کی بھلائیوں کے ساتھ اس کی برائیاں بھی اس کے نامہ اعمال میں موجود تو ضرور ہوں گی،
مگر بس یہ دیکھ کر کہ بھلائیوں کا پلڑا برائیوں سے بھاری ہے، یعنی نیکیوں والا پلڑا چونکہ اس کا بھاری ہے، اس کے قصوروں سے درگزر کیا جائے گا، اسے معاف کر دیا جائے گا۔ بس اللہ تعالیٰ اسے پھر پوچھے گا نہیں زیادہ۔ حضرت عائشہ نے ایک دفعہ پوچھا تھا نا، یا رسول اللہ آسان حساب کیا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا عائشہ آسان حساب یہ ہے کہ اللہ حساب لے ہی نہ، ورنہ جس سے اللہ حساب لینے لگ گیا وہ تو مارا گیا۔ اللہ پوچھے گا تو صحیح، یہ کام بھی کیا تھا، یہ گناہ بھی کیا تھا، یہ برائی بھی کی تھی، سب گنائے گا اللہ، اور بندہ سمجھے گا بس سب تو میں گیا کہ گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا جیسے میں نے دنیا میں ان پہ پردہ ڈالے رکھا، آخرت میں بھی اللہ اس پہ پردہ ڈال دے گا اور اسے معاف کر دے گا۔ یہ آسان حساب۔ فسوف یحاسب حسابا یسیرا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال ملے گا اور وہ اپنے لوگوں کی طرف خوش خوش پلٹے گا۔ اس کے اپنے لوگ کون ہوں گے؟ جو اس کے رشتہ دار، اہل و عیال، ساتھی، جو اسی کی طرح معاف کیے گئے لوگ ہوں گے، وہی اس کے اپنے ہوں گے۔ رہا وہ شخص جس کا نامہ اعمال اس کی پیٹھ کے پیچھے دیا جائے گا، وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا کہ اس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، سورہ حاقہ میں، اور یہاں یہ فرمایا گیا ہے کہ اس کی پیٹھ کے پیچھے دیا جائے گا۔ غالباً یہ ایسے ہوگا کہ ساری خلقت کے سامنے بائیں ہاتھ میں لیتے ہوئے اسے شاید شرمندگی ہوگی، اس لیے وہ اپنا ہاتھ پیچھے کر لے گا، مگر نامہ اعمال تو بہرحال اسے پکڑایا ہی جائے گا، خود وہ آگے ہاتھ بڑھا کر لے یا پیٹھ کے پیچھے اسے چھپا لے۔ تو وہ موت کو پکارے گا، فسوف یدعو ثبورا ویصلی سعیرا انہ کان فی اہلہ مسرورا، اور بھڑکتی ہوئی آگ میں جا پڑے گا۔ وہ اپنے گھر والوں میں مگن تھا، اس نے سمجھا تھا کہ اسے کوئی پلٹنا ہی نہیں ہے۔ پلٹنا کیسے نہ تھا، اس کا رب اس کے کرتوت دیکھ رہا تھا۔ بس نہیں، میں قسم کھاتا ہوں شام کی سرخی کی، فلا اقسم بالشفق، اور رات کی اور جو کچھ وہ سمیٹ لیتی ہے، اور چاند کی جب کہ وہ ماہ کامل ہو جاتا ہے، تمہیں ضرور درجہ بدرجہ ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف گزرتے چلے جانا ہے۔ ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف، یعنی بچپن ہے، پھر جوانی، بڑھاپا، موت، موت سے پھر برزخ، برزخ کے سے پھر دوبارہ زندگی، میدان حشر، حساب کتاب، جزا و سزا، بے شمار منزلوں سے لازماً تمہیں گزرنا ہے۔ اور اس پر تین چیزوں کی قسم کھائی، سورج ڈوبنے کے بعد شفق کی سرخی، دن کے بعد رات کی تاریکی، اور اس میں ان بہت سے انسانوں اور حیوانوں کا سمٹ آنا جو دن کے وقت زمین پر پھیلے رہتے ہیں، چاند کا ہلال سے درجہ بدرجہ بڑھ کر بدر کامل بننا۔ یہ گویا چند وہ چیزیں ہیں جو اس بات کی اعلانیہ شہادت دے رہی ہیں کہ جس کائنات میں انسان رہتا ہے اس کے اندر کہیں ٹھہراؤ نہیں ہے، ایک مسلسل تغیر اور درجہ بدرجہ تبدیلی ہر طرف پائی جاتی ہے۔ لہٰذا کفار کا یہ خیال صحیح نہیں ہے کہ موت کی آخری ہچکی کے ساتھ ہی معاملہ ختم ہو جائے گا۔ ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف تمہیں گزرتے چلے جانا ہے۔ پھر ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ ایمان نہیں لاتے، اور جب قرآن ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے۔ یہ آیت سجدہ ہے، بلکہ یہ منکرین تو الٹا جھٹلاتے ہیں، حالانکہ جو کچھ یہ اپنے نامہ اعمال میں جمع کر رہے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے، لہٰذا ان کو دردناک عذاب کی بشارت دے دو۔ فبشرہم بعذاب علیم، البتہ وہ لوگ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم اجر غیر ممنون، جو لوگ ایمان لے آئے ہیں، جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں، ان کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے، لہم اجر غیر ممنون۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔